وأصحابك يا شفيعنا يوم الدين الدنيا كيف يريد يا رسول دين الدنيا Peace.
ایسوری کرم ایسوری احسان جو ذات ذوالجلال حضرت اللہ بے بنی لچ پر درود و سلام کروڑ پر درود و سلام برزاد آقائی نامدار مدنی تاجدار فخر موجودات سرور کائنات یعنی کہ جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندر این جس محبت اس عشق اس طلال اس من تو ایک بڑی عدد جمع سر دی چونکہ ماہ شوال اور مکرم چو لگ بگ اخری جمع ایم پتن ایچ ماہ زی قدا حجاج کرامن ہم چوئیکن زبردست خوشی کہ تیمن چو صفی محمود اس کن رمان گسن یک منزل میں پڑیوں قیفل ایسی سور جلائی حجاج کرامن ہم ایسی یو ذر پڑاؤ گئے در مدینہ منورہ حضور علیہ الصلات والسلام سے جس کا شہر اسمن یک شہر اس حضور و فرمو یو اس دخل داجن ہم کہے لیکن یہ تو حضور الاخمز پر جو مبارک تو ہو تو یہ بنیوں شفایاب ہو گیا سوائس نے کہا آخا یہ اس نیت اما آسے بجوشا مدینہ منورہ بجوشا روض رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو چونکہ یہ انسان اس کوئی چیز اس طرف چاہسن کوئی چیز محبت چاہسن اللہ تعالیٰ چو ضرور ترسو سکرم انجام آنا لیکن کام کس نیکی ہدا سے طرف کس نیکی ہدا سے اللہ تعالیٰ چھتے اس پانے کے ملکانے مذبت مدد کرام تو چونکہ آئے کے مبارکہ کرمی سوئی تلاوت اس میں بجم جمعہ تیگرون کے تلاوت کر تو ایسا نہیں معلوم کہ بجم جمعہ قرم تیگرون کے بیان کہ اللہ تعالیٰ جو فرماون اگر دلن لائی زنگ دلن لائی خائی یہ کھائی نچ میں سیل سے دور گسن تو نچ سامنے سے دور گسن تو مولا یہ زنگ کنسن چھو دور گسن فرموک یہ زنگ چھو دور گسن ذکر خدا کنسن یہ دلن ہم زنگ یہ دلن ہم سقال چھو دور گسن اللہ تعالیٰ سو زیاد کنسن حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام و سنت ناو پر سیری زانن ایک پیغمبران یو زامو من مگر کت پیغمبر بنو پروردگار عالمین تواریخ شکرن بیان دبن یوسف علیہ نبینا علیہ السلام کان چیز اس کھرن کان چیز اس تناول کرن سو تناول کرنا چیز اس نبر کی فکر طرح یوسف نے کیا کھایا یعنی کان تو اس منن اورین سو شین سو سفید اشن یاران کر یا کوئی کھیت یا کوئی نیر نون مصر پیش نیر نون کی یوسف نے کیا کھایا یہ کیوں تو حسن جو حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام ہو حسن کہنا ہو مصر چو زنانہ مصر تانگ حضرت زلیخا علیہ السلام دبو زلیخا نادان چکمت دیوان چکمت کمیز غلام اس پر گلخت آشا کمیز غلام اس پر گلخت تو اگر کوئی مجھے ہو تو یہ روز پانستان آب داہو کے
دعوت کر حضرت سلیخا یوز بلن محلاتن مولا دواجن بلن بنان مولا دواجن عزیز مصر سنگر آجن اللہ اکبر تن بادشاہ حضرت سلیخا علیہ السلام درست بشت دیوان کو مسلمس بلانس تیری ماں کی بلان ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے تو بخصت راو آو کہ آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام اندر ساو یہ من اس گروڑ کے سونٹ بے شراب کچھ یہ من اس سونٹ ساکین یہ امام نظر درو یہ مجھے بخوری ہی جس حال تسوز ان کو پتا بھی نہیں چلا ہم سیب کاٹ رہے ہیں کیا انگلیاں کاٹ رہے ہیں یہ من روح نے خیال اس نے یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا اس نے یوسف پہ کٹی پہ کٹی تجون اعلیٰ حضرت نے کاہی کے بلکہ وہ کٹی پہ کٹی اس نے یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا مگر سر کٹاتے ہیں سبحان اللہ یمن چھلے جبوں تاجر کے بے خودی ہی جس حالت اصدر لیکن میں جس محبوب سنحال چھویا میں جس حقیقیم سنحال چھویا فرمو کی یمیش پانن زو پیش کرن حضور علیہ السلام تاکہ بھی ہم آپ کے لیے اپنے سر کو قربان کریں ہمون سائچے چھلے سائچہ کرنے کے نمبر دیس دیوان چی دماغ اچھا سوال یوسف فرق یوسف حسن حضرت یوسف علی نبی علیہ السلام زلیخاز کو محبت کم سوی حضرت یوسف علیہ السلام محبت کو یہ میں آئی کہ یوسف علیہ السلام چونہیں اس کو توجہ کر وچھنی چون یوسف بیخم کہ عام رسیا کے عام انسان آفلی تھی پیغم حضرت یوسف علیہ السلام اس پر پہلے زلے خاک میں دیوان لے گئی ایلو میں اللہ پاک کیا کروں ان بطرون سوری مال تخت تاش روون حضرت زلے خاک مگر دیوان کے حضرت یوسف علیہ السلام یہ دیوان کے زلہ گئی یوسف علیہ السلام سوری درون دی کمل کمل جمل سندر درائی جھومڑی آئین اخری پورا بنام اکیو پنیس خدای پانا روڑ گنی عبادت گرنی امی پتل ایمن پتل نس عبادت گرن زلیخا زلیخا چواری آمدن امی پتل روڑ گن زلیخا چوشا امی پتل روڑ گن لیکن یہ پتل اس کو جواب نکتا تھا
مدبند بے شرم مدبند رو گردار بسمن فرما بردار سر جسول جلال جہ دیتے دوبا یم ذکر نہ کرنوے یم قرآن نہ پرنوے یم اللہ تعالی سنیاد نہ کرنوے یم قیامت کی دو قرآن نمی حضر بایم کل عائل اسمان جن قرآن قلو نحشر ہو ذکر کرن ول ذکر کرن ول خدایا اگر وین کنجائی ذکر کرن
سائل اگر میں کنجا یو ذکر کرن رب دبن یہ ذکر کرن عالم چلن رب مولا بچا کرن ہم بچیاں پانی پار دی جا اللہ بچی پانی پار دی جا رحمت پار دی جا کمن چوبی ہوئی جل مجھے من ذکر کرن یکنو من اب تو جو عام داری بیر تو جو اللہ تعالیٰ سنگل کرس من اللہ تعالیٰ سنگل ملک چوئی جن گیر آم کرس ایت مرچی دی آئین بری امچی نبری کی ایر بون ام ذکر من محر اللہ تعالیٰ جل دفن ملکن ہی گر سائلن دل چو نورنی ملکن دل چو اللہ ہوا بردنی کو حضور علیہ السلام و بیان نشکر سدے ہوئی